بسم الله الرحمن الرحيم. اصلاح الشباب کورس نمبر 1 قرآن انڈرسٹینڈنگ موومنٹ. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. ہم پڑھیں گے. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں وائٹ بورڈ پہ تین آیات موجود ہیں. پہلی آیت کا ترجمہ سنیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارائیت الذی یکذب بالدین. ارائیت, کیا آپ نے دیکھا. الذی, اس شخص کو. یکذب, جو جھٹلاتا ہے. بالدین, جزا کو, یعنی قیامت کے دن کو. اب آپ خود ترجمہ کریں گے. ارائیت کا کیا ترجمہ ہم نے کیا. الذی یکذب بالدین, قیامت کے دن کو. فذالک الذی یدعو الیتیم. فذالک, تو یہ وہی ہے. فذالک الذی, جو. الذی جو یدعو الیتیم, دھکے دیتا ہے یتیم کو. یدعو الیتیم, تو یہ وہی شخص ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے. تیسری آیت پہ غور کریں. ولا یحض علی طعام المسکین. ولا, ولا کا کیا معنی ہوگا. واو کا معنی اور لا کا معنی نہیں. یحض ترغیب دیتا. ولا یحض, اور وہ ترغیب نہیں دیتا. علی کا کیا معنی پڑا ہوا ہے. طعام کا معنی اور مسکین کا معنی. ترجمہ تو آپ کو آتا ہے. ولا یحض علی طعام المسکین, اور وہ نہیں ابھارتا اور وہ نہیں ترغیب دیتا. علی طعام المسکین, مسکین کو کھانا دینے پر. مسکین کو کھانا دینے کی ترغیب نہیں دیتا. یاد ہو جائے گا نا. ایک مرتبہ میں پھر پڑھ دیتا ہوں, اس کو دھیان سے سن لیں, اور پھر اس کے بعد ایک حدیث مبارکہ جو انہی آیات کے ساتھ تعلق رکھتی ہے وہ پڑھیں گے. ارائیت الذی یکذب بالدین, کیا آپ نے دیکھا اس شخص کو. یکذب بالدین, جو جھٹلاتا ہے. جزا کو, سزا کو, یعنی قیامت کے دن کو. فذالک الذی یدعو الیتیم, تو یہ وہی شخص ہے جو دھکے دیتا ہے یتیم کو. ولا یحض علی طعام المسکین, اور نہیں ابھارتا, نہیں رغبت دلاتا. علی طعام المسکین, مسکین کو کھانا دینے پر. مسکین کو کھانا دینے کی ترغیب نہیں دیتا. اب تین آیات آپ نے پڑھی ہیں, اس کے اندر درمیان والی آیت کو آپ دیکھیں. دو مسئلے اس میں بیان کیے گئے. یتیم کو وہ شخص دھکے دیتا ہے, قیامت کو بھی جھٹلاتا ہے, اور مسکین کو کھانے کھلانے کی رغبت بھی کسی کو نہیں دلاتا. اس حوالے سے ایک حدیث مبارکہ آپ سن لیں جو یتیم کے ساتھ تعلق ہے. جس آیت کا, حدیث کا, وہ آپ ذرا سماعت فرمائیں. یتیم کہتے کسے ہیں, پہلے تو یہ بات ہے. یتیم کسے کہا جاتا ہے, کس کو یتیم کہتے ہیں. کتنی عمر تک, یعنی یہ تعریف تو پھر بڑی عمر میں جا کر بھی, بندہ بزرگ ہو جائے پھر بھی کہے میں یتیم ہوں کیونکہ ابو فوت ہوئے ہوئے ہیں, ایسا ہوگا نہیں. بچپن میں, بلوغت سے پہلے پہلے. جب بچہ بالغ ہو جائے گا نا, پھر اس پر لفظ یتیم نہیں بولا جائے گا. اگر اس کا باپ فوت ہو گیا ہے, یتیم بلوغت سے کو وہ پہنچ گیا ہے, بچپن ختم,
تو اب لفظ یتیم بھی ختم. جب تک وہ بچہ بالغ نہیں ہے, معصوم ہے, گناہ والی عمر ہی نہیں اس کی اور باپ کا سایہ بھی نہیں, اب وہ بچہ یتیم ہے. اس پہ شفقت کرنی چاہیے, اس کو پیار محبت جو ہے وہ کرنا چاہیے اس کے ساتھ, کیونکہ ابھی تک وہ سمجھ نہیں ہوتی نا. بلوغت کو جب بچہ پہنچ جاتا ہے تو پھر سمجھدار ہو جاتا ہے, پھر اپنے معاملات خود جو ہے وہ کرتا ہے سارے. تو ایسے بچوں کے ساتھ پیار محبت کرنا یہ کتنی فضیلت کا حامل ہے. بلوغت سے پہلے جن بچوں کا باپ فوت ہو جائے, والدین فوت ہو جائیں, ان کی پرورش کرنا لازمی بات ہے. وہ ابھی تک ناسمجھ ہیں, چھوٹے بچے ہیں, کوئی ان کی پرورش کرے گا؟ اور آپ جانتے ہیں کہ دوسروں کے بچوں کو اپنے گھر رکھ کر پالنا یہ بڑا مشکل کام ہے. پھر اپنے بچے بھی ساتھ ہوں, چاہے وہ بھتیجا ہی کیوں نہ ہو, بھائی فوت ہو گیا, چھوٹے چھوٹے بھتیجے ہیں اپنے گھر میں ہیں, لیکن جو پیار محبت اپنے بچوں کے ساتھ ہوگا وہ بھتیجوں سے نہیں ہوگا, فطرتی عمل ہے. لیکن جو محبت کرے, ان کو اپنے گھر میں رکھے, پرورش کرے, اس کو کیا ملے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ سن لیں کہ اس بندے کو کیا ملے گا جو بچوں کی تربیت کرتا ہے, پرورش کرتا ہے یتیم بچوں کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انا و کافل الیتیم فی الجنت ہاکذا, میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا. کیا کون رہا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. کہ میں اور وہ شخص جو یتیم کو پالتا ہے, یتیم کی پرورش کرتا ہے, ہم دونوں جنت کے اندر اس طرح ہوں گے. ایسے اشارہ کیا آپ نے دونوں انگلیوں کا. وفرجا بینہما, صحابی آگے بیان کرتے ہیں کہ ہاکذا کہا نا کہ اس طرح ہوں گے, تو یہ دو انگلیوں کو آپ نے کس طرح کیا؟ وفرجا بینہما واشارہ السبابا والوسطی, سبابا انگلی کے ساتھ اور وسطی انگلی, یہ انگلیوں کے دو نام ہیں, یعنی شہادت والی انگلی اور جو بڑی انگلی ہے, ان دونوں کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا. وفرجا بینہما, اور دونوں کے درمیان تھوڑا سا فاصلہ کیا, کہ جتنی یہ انگلیاں آپس میں تھوڑی تھوڑی دور دور ہیں نا, یعنی بہت زیادہ قریب ہیں, تھوڑا سا فاصلہ کر کے کہا کہ اتنے قریب ہم جنت میں دونوں ہوں گے, یعنی وہ بندہ میرے اتنا قریب ہوگا جنت کے اندر جیسے ہاتھ کی دو انگلیاں ہوتی. کون سا بندہ؟ یتیم کی کفالت کرتا ہے. تو آپ خود اندازہ لگا لیں کتنا فضیلت والا عمل ہے. تو زندگی میں کبھی ایسا موقع بن جائے, کوئی بھی اپنے رشتہ داروں میں کوئی یتیم بچہ سنبھالنا پڑ جائے, تو کبھی بھی ماتھے پہ سلوٹ نہ پڑے, خوشی کے ساتھ اس کو قبول کریں. اللہ تعالیٰ بڑی ہی عزت عطا فرمائے گا, بڑا کچھ اللہ نے رکھا ہے یتیم کی پرورش کے اندر. اگر کبھی ایسا موقع مل جائے تو خوشی کے ساتھ اس کو قبول کریں کہ اس بچے کو ہم پالتے ہیں, ہمیں دے دو. ایک تو جنت کی بشارت ہے, دوسرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نصیب ہو رہا ہے. اس نے کھا کتنا جانا ہے, گھر میں کھانا ویسے پک رہا ہے, جہاں اپنے بچوں کو 10-10 روپے دیتے ہیں اس بچے کو بھی 10 روپے دے دیں گے, تو اللہ تعالیٰ کتنی برکت ڈالے گا کاروبار کے اندر, یہ سوچ بھی نہیں سکتا بندہ. جہاں اپنے بچوں کو کپڑے لے کر دیں ایک سوٹ, اس کو بھی ساتھ لے دیے. اسی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو دنیا کے اندر جو کچھ دینا ہے آپ کی سوچ میں بھی وہ نہیں ہوگا, اور جو قیامت کو دینا ہے وہ تو پھر بندہ کبھی سوچ ہی نہیں سکتا نا کہ وہ کیسا ہوگا. اس لیے اس حدیث پر کبھی موقع ملے تو ضرور عمل کرنا. اب آتے ہیں روزمرہ کے حوالے سے. ایک اسلامی عقیدہ کے مطابق سوال پڑھتے ہیں, تو اسلامی عقیدہ نکال لیں سارے ساتھی. اس کا ایک سوال, توحید. سوال ہم پڑھ رہے تھے, اس کا جو آج والا سوال ہے نا, یہ کتاب سے نہیں پڑھنا آپ نے, یہ میں آپ کو زبانی بتلاؤں گا, آپ نے اسی طرح اس کو یاد رکھنا ہے. ہو جائے گا ایسے؟ کیونکہ ادھر تھوڑا سا اور انداز میں لکھا ہے, اس کو آسان کریں گے ہم. توحید کی اقسام شروع ہونے لگی ہیں, توحید ربوبیت, توحید الوہیت اور توحید اسماء و صفات. کتنی قسمیں ہیں؟ تین. نمبر ایک توحید ربوبیت, نمبر دو توحید الوہیت اور نمبر تین توحید اسماء و صفات. یعنی ربوبیت, الوہیت اور اسماء و صفات, یہ تین قسمیں ہیں. کس کو کہتے ہیں یہ؟ توحید کا معنی کیا ہوا؟ اللہ کو ایک ماننا. اب ربوبیت میں ایک ماننا, الوہیت میں بھی ایک ماننا, اسماء و صفات میں بھی ایک ماننا,
یہ 3 دن لگیں گے آپ کے، ایک ایک دن ایک ایک کی تعریف آپ یاد کر کے آیا کریں گے. توحید ربوبیت کیا ہے جی؟ ربوبیت، رب ایک ہے. اب رب کا آپ نے معنی یاد رکھنا ہے کہ رب کس کو کہتے ہیں، اسی سے ساری چیزیں آگے سمجھ آ جائیں گی کہ ہاں اس میدان میں ہم نے رب کو ایک مانا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. رب کا معنی ہوتا ہے پالنے والا. رب کا کیا معنی ہے؟ پالنے والا. تو رب ایک ہے، اس کا کوئی بھی شریک نہیں ہے. سادہ تعریف اس کی یہ ہے کہ وہ افعال میں اکیلا ہے. یہ آپ لکھ لیں، توحید ربوبیت لکھ کرنا، اس کے آگے لکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ افعال میں اکیلا ہے. یہ جلدی جلدی لکھ لیں، پھر اس کو میں آپ کو مزید تھوڑا سا سمجھاتا ہوں، وضاحت کرتا ہوں، تو وہ بڑی صاف سمجھ آ جائے گی. توحید ربوبیت کا مطلب کہ اللہ تعالیٰ افعال میں اکیلا ہے. فعل کی جمع ہے نا افعال، یعنی کاموں میں جتنے بھی کام ہو رہے ہیں نا، ان میں اللہ تعالیٰ اکیلا ہے. اللہ تعالیٰ افعال میں یکتا ہے، اکیلا ہے. لکھ لیا بھائی؟ اللہ تعالیٰ افعال میں ایک ہے. توجہ فرمائیں جی، اللہ تعالیٰ افعال میں ایک ہے، اکیلا ہے. افعال کون سے بھی، کون سے کام ہے جس میں اللہ تعالیٰ ایک ہے؟ تھوڑا سا غور کریں گے نا، کائنات کے اندر جس چیز کو ہم کام کہتے ہیں کہ یہ کام ہے، یہ فعل ہے، اس میں اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے. مثلا رزق دینا، رزق زیادہ دینا، رزق کم کر دینا کسی کا، اولاد دینا، بیٹا دینا، بیٹی دینا، نہ دینا کسی کو، یہ سارے کیا ہیں؟ افعال ہیں، فعل ہیں، اللہ تعالیٰ کر رہا ہے. بارش برسانا، زمین پیدا کرنا، سات و آسمان بنا دینا، بغیر ستونوں کے کھڑے کر دینا، یہ سارے کیا چیزیں ہیں؟ افعال ہیں. بتائیں ان میں اللہ کا کوئی شریک ہے؟ اکیلا اللہ کرتا ہے. کوئی ہے تو میدان میں لے کر آئیں، نام لیں اس کا کہ یہ بھی کر لیتا ہے، کوئی بھی نہیں کرتا. ہر لحاظ سے آپ جس جس کو فعل کہتے جائیں گے، اس میں اللہ اکیلا ہے، اس کا کوئی بھی شریک نہیں ہے. یہ کتنی چیزیں میں نے نام لی ہیں آپ کے سامنے، اس طرح کو 10-12 آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے ہمیشہ. بارش برسانا، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا. اولاد دینا، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں. کسی کو نہ دے تو کوئی لے نہیں سکتا اولاد. اب اللہ تعالیٰ اولاد نہیں دیتا، دنیا زور لگا لے اولاد نہیں ملے گی. جس کو رب نے نہیں دینی، نہیں دینی. اللہ اکیلا ہے، اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے. جس کو بیٹے ہی دیتا جا رہا ہے، وہ بیٹی کی خواہش کرتے ہیں، رب نہیں دیتا. کسی کو بیٹیاں ہی دے دیتا ہے، بیٹا نہیں دیتا. کسی کو سب کچھ دے کر پھر فوت کر لیتا ہے، یہ بھی فعل ہے، یہ بھی اللہ وحدہ لا شریک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. کسی کو دیا، کسی کو نہ دیا، کسی کو دے کر واپس لے لیا. کسی کو غریب، کسی کو امیر، کسی کو رزق دے کر گناہوں پہ لگا دیا، کسی کو رزق دے کر نیکیوں پہ لگا دیا. کسی کو غریب بنا کر گناہوں پہ لگا دیا، کسی کو غریب بنا کر نیکیوں پہ لگا دیا. یہ سارے کے سارے افعال اللہ تعالیٰ کے ہیں، اور وہ اکیلا ہے، اس کا اس میں کوئی بھی شریک نہیں ہے. اس پر دلیل کیا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین. آیت کریمہ آتی ہے نا، الحمدللہ رب العالمین، ترجمہ کیا ہے؟ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو جہانوں کا پالنے والا ہے. الحمدللہ رب العالمین، سارے جہانوں کا پالنے والا وہ اکیلا ہے. کون کون سے جہان ہے؟ بچہ ماں کے پیٹ میں ہے، رزق کون دے رہا ہے؟ خوراک کا انتظام اللہ کر رہا ہے. کوئی شریک ہے تو لے کر آؤ، کوئی بھی نہیں. پھر کتنے کتنے دنوں میں اس کی تبدیلی ہو رہی ہے. پانی کے چند قطرات سے ایک بندہ بن جاتا ہے، کوئی شریک نہیں ہے، وہ اکیلا ہے. یہ ہے رب، ربوبیت، توحید ربوبیت. کہ توحید ربوبیت افعال میں اکیلا ہے. آگے افعال کی تشریح جتنی آپ کرتے جائیں گے اتنی ہوتی جائے گی، جدھر مرضی لے جائیں آپ. ایک چیز کو لے کر آپ گھنٹہ گفتگو کر لیں، ہو جائے گی. آیات سامنے آتی جائیں گی، حدیثیں سامنے آتی جائیں گی، جتنی مرضی لے جائیں. لیکن آپ نے تعریف یاد رکھنے کے لیے یہ جملہ یاد رکھنا ہے کہ توحید ربوبیت، رب کا معنی پالنے والا. پالنا کسی کو فعل ہے، لہذا یاد آ جائے گا اس سے کہ توحید ربوبیت کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ افعال میں اکیلا ہے. جتنے کام ہیں اس میں اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے، یاد ہو جائے گا. یہ آپ نے توحید اسلامی عقیدے کے سوال جو ہے، توحید ربوبیت
توحید الوحیت، توحید اسماء و صفات تین نام یاد کرنے ہیں، اور ان میں سے ایک کی وضاحت آپ نے سنانی ہے. یہ جتنے میں نے آپ کو افعال بتلائے ہیں نا، ان میں سے چار چار پانچ پانچ سب آئیوں کو یاد ہوں. روزمرہ کے حوالے سے ایک دعا ہم آج سیکھیں گے، وہ میں لکھتا ہوں بورڈ پر، وہ اپنے کاپیوں پہ لکھ لینا تاکہ وہ آسانی کے ساتھ اس کو یاد کر لیں. آخری سبق ہے آپ کا، زیادہ سے زیادہ 3 منٹ لگیں گے، اگر آپ نے دیر کر دی لکھنے میں تو 4 لگ جائیں گے. ساتھ ساتھ لکھتے جائیے تاکہ جلدی ہو جائے گی. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. یہ 3 مرتبہ صبح پڑھنی ہے اور 3 مرتبہ شام کو پڑھنی ہے. کتنی کتنی بار پڑھنی ہے؟ ہاں جی، 3 مرتبہ صبح کو اور 3 مرتبہ شام کو. اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ یہ آپ نے کل دعا بھی سنانی ہے، کب پڑھنی ہے وہ بھی سنانا ہے، اور پڑھنے سے ملے گا کیا یہ بھی سنانا ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بندہ صبح کے وقت 3 مرتبہ اس دعا کو پڑھے اور شام کے وقت اس دعا کو 3 مرتبہ پڑھے، اس کو کوئی چیز بھی نقصان نہیں پہنچا سکتی، اسے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی. یہ چھوٹے چھوٹے اذکار ہم نے چھوڑے ہوئے ہیں نا، اس لیے یہ ساری پریشانیاں بنتی ہیں، حادثات سے بندہ بچ جاتا ہے. اذکار میں رہے تو کسی قسم کا شیطانی حملہ نہیں ہوتا، جنات سے بندہ محفوظ رہتا ہے. تو یہ 3 مرتبہ صبح 3 مرتبہ شام پڑھنے سے کیا ہوتا ہے کہ کوئی چیز بھی نقصان نہیں پہنچا سکتی. اس کو جن بھائیوں نے لکھ لیا ٹھیک ہے، نہیں لکھا تو آپ لکھ لیں، اس کے بعد ہم کلاس کا اختتام کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.